ایک صحابی آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نبی, حضرت ابن عمر کہتے ہیں, جا رجل من الانصاری فقال یا رسول اللہ ای المؤمنین, سب سے افضل ایمان والا کون ہے, مومن کون؟ ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ نے ذکر کیا اپنی سنن کے اندر, کیا پوچھا کہ فجاءہ رجل من الانصار فسلم علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم ثم قال یا رسول اللہ ای المؤمنین افضل, قال احسنهم خلقا, افضل مومن کون ہے؟ ہاں, یہ نہیں کہا جو حج پانچ بار کر کے آیا ہے, جو نماز میں اگلی صف میں رہتا ہے, کہا جس کے اخلاق, جس کا برتاؤ, جس کا کیریکٹر, جس کا کردار سب سے زیادہ اچھا ہو, وہ آدمی سب سے مومن, افضل مومن ہے, یہ اللہ کے نبی نے معیار دیا. پھر انہوں نے پوچھا ای المؤمنین عاقیس, دانا, ہوشیار, عقل مند, چالاک مومن کون ہے؟ کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اکثرہم للموت ذکرا واحسنہم لما بعده استعدادا اولئک الاقیاس. ہوشیار مومن کون ہے؟ کہا جو کثرت سے موت کو یاد کرتا ہے, موت کو کثرت سے یاد کرنے والا مومن سب سے ہوشیار مومن ہے. کیوں؟ جب موت کو یاد کرے گا تو موت کے بعد آنے والی زندگی, آخرت کی زندگی کی تیاری کرے گا اور اپنے لیے ذخیرے آخرت بنائے گا, اور وہی ہوشیار آدمی. اب یہاں ایک آدمی مست ہے, یہاں سب کچھ کر رہا ہے, آخرت کی کوئی فکر نہیں, سب سے بیوقوف آدمی وہی. کیوں؟ اصل زندگی تو وہی ہے نا, مثال دینے کا موقع نہیں. بہرحال تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ افضل مومن وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں.